अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है वज़ीर अहमद अख़िर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल वज़ीर अहमद अख़िर। सुबह मैं अपने बच्चों से बात कर रहा था जिस वक्त मैं एफएससी कर रहा था, जिस वक्त मैं कॉलेज या स्कूलिंग मैंने ख़त्म किया, कॉलेज में पढ़ रहा था। तो उस वक्त में मुझे अगर कोई ऐसा शख्स मिल जाता था जैसे मैं ख़ुद हूँ बच्चों के लिए, यानी मुझे ऐसे अगर कोई ऐसा मेंटोर मिल जाता था तो मैं तो उस मेंटोर को यानी बिल्कुल पकड़ लेता था। उस मेंटर के पीछे में पड़ जाता था कि आप मुझे एक रास्ता बता दें, आप मुझे एक ऐसा रास्ता बता दें ताकि मैं कामयाब हो जाऊँ। मैं यही कह रहा था अपने बच्चों को कि जिस वक्त मैं पढ़ रहा था अपने ज़माने में, आज से 20-22 साल पहले, तो उस ज़माने में ये सिस्टम नहीं था, ये मोटिवेशन नहीं थी, सोशल मीडिया नहीं था और मोटिवेशनल स्पीकर नहीं थे, कोई नहीं था, कोई बताने वाला भी नहीं था। और एक जो सतम ज़रीफ़ी आप कह सकते हैं, एक परेशानी कह सकते हैं, आज भी शायद यही है, आजकल भी है, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन आजकल पर एक चीज़ है कि सोशल मीडिया आ गया, मोटिवेशन का एक दौरा चल रहा है, मोटिवेशनल स्पीकर आ गए और माशाल्लाह रास्ता बताने वाले लोग आ गए। तो बहुत ज़्यादा अभी चांसेस है एक शख्स अगर आगे जाना चाहते हैं, एक तरक्की करना चाहता है, चाहे स्टूडेंट हो, बच्चा हो, कोई आम शख्स हो, अगर तरक्की करना चाहता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है आगे जाने के। पहले ज़माने में इससे बहुत कम थे। तो मैं अपने बच्चों को ये कह रहा था कि सबसे पहले हमारे माज़रत के साथ हमारे माशरे में जितने लोग रहते हैं, यही लोग हमारे जो ना वो डीमोटिवेटर बनते हैं, यही लोग हमारे जो ना हमारे ख़िलाफ़ आते हैं, यही लोग हमें आगे जाने की हमारे लिए रुकावट खड़े करते हैं। तो मैं अपने बच्चों को कह रहा था कि एक ज़माने में मैं सीएसएस की तैयारी कर रहा था, जैसे मैं अक्सर वीडियोज़ में कहता रहता हूँ। तो मैं जब तैयारी कर रहा था, मैंने सीएसएस की बुक्स लिए हैं, तैयारी कर रहा था, यानी पीसीएस का फिर सीएसएस का तो साथ जॉइंट होता है, इसमें तो कोई शक नहीं है कि दोनों एग्ज़ाम आप दे सकते हैं। तो मेरा एक करीबी रिश्तेदार था, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, रिश्ते में भी वो मेरे कितना करीब था वो बुरी बात है, अगर वो वीडियो देखे तो बस फिर सही नहीं है। लिहाजा मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो कभी बुरा ना लगे अगर ख़ुद भी वीडियो देखे। कामयाब शख्स था, तो मुझे कह रहे कि जब मैं पढ़ रहा था अपने कमरे में, कमरा था एक हमारा, एक जिसमें आप कह सकते कि बैठक था, मेरे कमरे उसी बैठक में मेरे दोस्त भी मेरे साथ थे, एक मेरा कज़न भी साथ था। तो वही बंदा जो था वो मेरे जो हमारी जो रिश्तेदार था, बीबी है, वो कह रहा है कि वज़ीर आप किस चीज़ की तैयारी कर रहा है। मुझे सिक्स सेंस से ये इन्फॉर्मेशन हासिल हो गई कि अगर मैं इसको बोलूँ कि मैं सीएसएस की तैयारी कर रहा हूँ तो ये शख्स ज़ाहिर बात है, मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे ख़िलाफ़ हो जाएगा और मेरा वालिद को ये कहेगा कि भाई इसको सीएसएस की तैयारी ये कर रहा है, ये इस तैयारी से इसको बचाओ, यानी ये तैयारी ना करे। फिर मैं इस डर से था कि अगर उसकी बात वो मान ले, शायद ये एक्सपेक्टेशन भी था कि शायद वो मान लेता था कि फिर अगर मेरे वालिद ने कहा कि भाई वज़ीर तुम सीएसएस की तैयारी मत करो, तुम बिल्कुल सीएसएस की तैयारी मत करो, बस ये मेरा ऑर्डर है, तो मैं बड़ा परेशान था। मैंने कहा मुझे मोहब्बत भी है पढ़ाई से और लगन भी है, अगर इस तरह से हो जाए फिर मैं ज़ाहिर बात अपने वालिद के ख़िलाफ़ तो नहीं जा सकता हूँ, फिर एक कानून बन जाएगा मेरे लिए, एक लॉ बन जाएगा, क्योंकि लॉ में फिर मैं नहीं जा सकता फिर। और मेरे लिए भी सही नहीं था, अगर वालिद कह रहे कि नहीं करो, मैं कहता मैं करना चाहता हूँ, फिर वो चीज़ मुझे भी अच्छी नहीं लग रहा था। तो बस ये मामला था कि मैं इसको छुपाऊँ ताकि मेरे वालिद का ज़हन इस तरह से ना लाए कि भाई वज़ीर तुम सीएसएस की तैयारी मत करो। तो मैंने कहा मैं सीएसएस की तैयारी नहीं कर रहा हूँ। उस बंदे से मैंने कहा, तो बोलते फिर किस चीज़ की तैयारी कर रहा, क्योंकि मैं ज़राअत से मेरा ताल्लुक़ है। तो मैंने कहा भाई मैं ज़राअत की तैयारी कर रहा हूँ, मैं एग्रीकल्चर की पढ़ाई कर रहा हूँ। तो उस बंदे ने मुझे कहा कि भाई ज़राअत तो बहुत आसान है, आप ज़राअत की क्यों इतनी ज़्यादा तैयारी करते, क्यों आप इतनी ज़्यादा पढ़ते हैं। तो मैंने उस बंदे से कहा कि मैंने कहा दुनिया में कोई चीज़ भी आसान भी है, इसमें कोई शक नहीं, मैं नहीं कहता कि सारी चीज़ें मुश्किल है, और लेकिन आसान भी नहीं है, इस तरह से नहीं है। अगर आप ज़राअत में जाना चाहते हैं तो ज़राअत में आपको इतना आप आगे जा सकते हैं, आप इतने इसमें रिसर्च कर सकते हैं, और वो भी किताबें हैं, ऐसा नहीं कि वो आप बटन दबा दे तो ज़राअत आपको याद हो जाएगा, और आप मेडिकल के लिए बहुत ज़्यादा ख्वाहिश करें लेकिन ज़राअत जो ना आपको खुद ब खुद याद होगा, ऐसा नहीं होता है। हर चीज़ के लिए आपको मेहनत करना पड़ता है, हर चीज़ के लिए आपको आगे जाना पड़ता है। वो अलग बात है किसी चीज़ का वैल्यू ज़्यादा है या नहीं है हमारे सामने, या दुनिया में तो हर चीज़ की वैल्यू है, दुनिया में तो ज़राअत की भी वैल्यू है, दुनिया में मेडिकल की भी वैल्यू है, हर चीज़ की वैल्यू है, इसमें कोई शक नहीं है। ये ज़राअत अगर नहीं हो तो हमारे गंदम कहाँ से आएंगे, ये ज़राअत अगर नहीं हो तो हमारे सब्ज़ियाँ कहाँ से आएंगे। आजकल आप देख रहे कि सब्ज़ियाँ कितने महंगे हैं, टमाटर और प्याज, यानी आप खुद देख रहे कि। तो मैंने कहा नहीं, ये बात इस तरह से कि हर चीज़ की अपनी वैल्यू है, हर चीज़ अपनी जगह पे मुश्किल है, और आप अगर इसका उस चीज़ का एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। तो उस बंदे को तो मैंने चुप करा दिया, लेकिन मैं अपने बेटों से कह रहा था, मैंने कहा
اس بندے کا مقصد یہ تھا اگر کہ وہ بہت جلس ہو رہا تھا میرے سیاست کی تیاری سے، اور اس بندے کو معلومات بھی تھی کہ یعنی وہ سیاست کے بارے میں بھی معلومات اس کو حاصل تھا، لیکن اس نے کبھی میں یہ نہیں کہا کہ بیٹا آپ یہ صحیح کر رہے ہیں یا آپ صحیح کام کرے، کیونکہ اس زمانے میں تو سیاست کی تیاری کرنا ایسا تھا کہ کوئی شخص بھی اس چیز کو جانتا نہیں تھا. تو اس زمانے میں اگر آپ ایک بڑے لیول پہ یعنی تیاری اگر کرے کسی چیز کا تو بڑی اچھی بات ہے، یعنی مستقبل کا اگر آپ بیوروکریٹ بن رہے تو بہت بڑی بات ہے. تو اس بندے نے مجھے کوئی انکریج نہیں کیا، انکریج کیا تو ڈسکریج کرنے کی کوشش کر رہا تھا. تو اس حوالے سے میں تیاری یعنی چپ کے تیاری کرتا تھا. تو آج پھر میں نے اپنے بیٹے کو یہی کہا، میں نے کہا آج کل عجیب زبردست ماحول ہے. آج کل لوگ کو مطلب یہ کہ یعنی اس قسم کے آپ کو مینٹور مل سکتے ہیں، اس قسم کے آپ کو یوٹیوب پہ آپ بے شمار چینل ہے، ہر جگہ آپ جو ہے نا اس حوالے سے آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں، آپ ایجوکیشن لے سکتے ہیں. ابھی وہ زمانہ تو ہے نہیں کہ اگر آپ ہر چیز کے بارے میں کوئی ایجوکیشن لینا چاہتے ہیں تو آپ کیا یعنی یوٹیوب سے آپ رابطہ کریں تو آپ کو بالکل بے شمار نالج مل جائے گا. تو میں نے اس کو یہ کہا کہ میں نے کہا یہ بہت بڑی بات ہے. پھر میں نے اپنے بیٹوں کو کہا کہ آپ شکر کریں کہ آپ کے والد جو ہے نا ایک ایسا شخص ہے کہ وہ یہ چیزیں جانتا ہے، آپ لوگوں کو انکریج کرنا جانتا ہے. کیونکہ اکثر گھروں میں یہی مسئلے مسائل ہوتے کہ والدین بھی بیچارے اس چیز سے ناواقف ہوتے ہیں، اور پھر کبھی والدین کا بھی ایک مسئلہ ہوتا ہے، بیچارے سمجھا نہیں سکتے. والدین کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، سارے والدین نہیں سمجھا سکتے اپنے بیٹوں کو. تو میں نے اس کو کہا کہ میں نے کہا ماشاء اللہ ہماری کیمسٹری صحیح ہے، میں آپ لوگوں کو سمجھا بھی سکتا ہوں. اور ایک زمانے میں جو باتیں میں کرتا تھا میں تو پڑھ رہا تھا، موٹیویشن تھا اور ریسرچ تھا اور بکس تھی اور یہ تھے. آج کل ماشاء اللہ میرے بیٹے وہی بات کر رہے ہیں، وہی میرے بیٹے. حالانکہ ان کو میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ جو نا آپ اس طرح سے آپ ریسرچ کرے اور آپ اس طرح سے لوگ بن جائے. صرف میں یہ باتیں ان کے سامنے کرتا تھا، یعنی ریئلٹی کی باتیں کہ بندے کو محنت کرنا چاہیے، بندے کو اپنی سمجھ کے مطابق یعنی پروفیشن لینا چاہیے بندے کو. یعنی جو ایک موٹیویشن کے حوالے سے جو بھی باتیں ہوتی تھی اکثر میں گھر میں کرتا ہوں. ایک بات اس نے مجھے ایک بچے نے مجھے ایک بات کہی. اس نے کہ میں ایک کمپنی میں کام کر رہا تھا، اس کمپنی میں ایک دن کی چھٹی ہوتی تھی یعنی سنڈے کو. تو چونکہ ہم لوگ کام کرتے تھے بہت زیادہ تھک جاتے تھے، پھر میں نے ایک دن چونکہ میرا بیٹا ایک چھوٹے لیول پہ تھا وہاں اس کمپنی میں، تو اس کمپنی میں میرے بیٹے نے کسی ایسے دوسرے بندے سے کہا کہ چونکہ ہماری کمپنی میں ہم لوگ کام زیادہ کرتے ہیں، اگر چھٹیاں 2 ہو جائے تو یہ ہوگا کہ ہمارے ذہن فریش ہوگا اور ہم زیادہ کام کر سکیں گے. کیونکہ اس کمپنی والے کو تو کام چاہیے، اس نے صرف ایک سنڈے کی چھٹی رکھی تھی، اور یعنی جو ہفتے کے دن تھے وہ انہوں نے کہا نہیں آپ کام کریں. تو کرتے پھر ایک دن اس نے ایک بڑے آفیسر سے کہا کہ سر اس طرح اگر ہمارے 2 چھٹیاں ہو جائے تو اس سے بہتر یہ ہو کہ ہماری جو نا پروگرس زیادہ ہو جائے گا، ہمارا پرفارمنس بہت زیادہ ہو جائے گا، ہم فریش ہو جائیں گے. یعنی میرے بیٹے نے جو بات اس کو کہی، اتنے بڑے لیول کی بات اس کمپنی والے کو کہی ہے. بعد میں اس نے کہا کہ پہلے تو نہیں مانا تھا، لیکن بعد میں اسی کمپنی نے یعنی یہ کام شروع کر دیا، یعنی 2 ہفتے میں 2 چھٹیاں انہوں نے شروع کر دیا. تو میں نے کہا بھائی یہ بات تو بہت بڑے لیول کی بات آپ نے ان کو کہا. شاید آپ کی بات وہ لوگ سمجھ نہیں رہے تھے. یہ تو ایسی بات ہے کہ اگر یہ لوگ قاسم علی شاہ کو اپنے کمپنی میں لے لے اور ان سے کہیں کہ ہماری کمپنی کی پروگرس یعنی کمزور ہے، آپ ان کو کوئی ٹریننگ دے دے اور ان کو کوئی ایسا ٹپس دے تاکہ ہماری پروگرس زیادہ ہو جائے. تو ظاہر بات ہے قاسم علی شاہ نے اور بھی باتیں کہنی ہوتی تھی، لیکن یہ کہ ایک یہ بات بھی ہوگی کہ بھائی آپ جو نا اپنے بندوں کو چھٹیاں جو نا اس میں 1 میں سے 2 کر دے تاکہ یہ فریش ہو جائے. تو میں نے کہا آپ نے تو لاکھوں روپے والی بات ان کو کہی. تو یہ ہے کہ جب آپ خود صحیح راستے پہ ہوئیں گے تو ظاہر بات ہے پھر آپ کے راستے بھی صحیح ہو جائیں گے، آپ کے بچے بھی صحیح راستے پہ آئیں گے، آپ کے جو بتانے والے آپ جو چاہنے والے لوگ ہیں وہ بھی صحیح راستے پہ آئیں گے. وہی بات ہے کہ جو میں سیشن اپنے بیٹوں کے ساتھ کر رہا تھا کہ بندے کو کلیئر ہونا چاہیے. سب سے پہلے بندے کو کلیئر ہونا چاہیے، بعد میں پازیٹیو بات کرنی چاہیے. اور بندے کو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اگر وہ ایک حل لینا چاہتا ہے، ایک حل کسی مسئلے کا کرنا چاہتا ہے تو سمپل بالکل سادہ طریقہ ہے، اسی کام میں اس کو ہانسٹ ہونا چاہیے. مقصد میرا یہ کہ اگر میرا ایک مسئلہ ہے، میرا ایک بہت بڑا پرابلم ہے، اگر اسی مسئلے کو یا اسی پرابلم کو میں حل کرنا چاہتا ہوں تو سب سے پہلے مجھے ہانسٹ ہونا چاہیے اسی مسئلے میں. یعنی مجھے ایماندار ہونا چاہیے کہ میں مسئلہ حل کرنا چاہتا ہوں کہ نہیں. اگر میں اس مسئلے کو حل نہیں کرنا چاہتا ہوں
لیکن صرف میں زبانی بات کسی سے کہوں کہ مجھے آپ یہ مسئلہ حل کرا دے، کسی بندے کو میں کہوں کہ آپ مجھے کوئی مشورہ دے دے، تو مجھے تو مشورہ دے دے گا، عمل تو میں نے کرنا ہے. اگر میں اس پہ عمل نہ کروں گا تو مسئلہ پھر نہیں حل ہوگا. تو یہی بات ہے. پھر میں نے یہ اپنے بچوں کو کہا کہ طریقہ یہی ہوتا ہے، اگر آپ اپنے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ایماندار خود ہوئیں گے تو مسئلہ پھر خود بخود حل ہوگا. یا پھر کسی ایکسپرٹ سے آپ بات کریں، یا خود آپ کی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ بات اس طرح ہونا چاہیے. اور پھر میں نے اپنے بچوں کو یہ کہا کہ اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے، آپ کسی مینٹور کا ہاتھ پکڑے، آپ کسی بندے کا ہاتھ پکڑے جو کامیاب ہے، جو آپ کے لیے کلیئر ہے، تو انشاءاللہ پھر آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. کیونکہ انوائرمنٹ ایک ایسی چیز ہے، اگر اس بندے کا ہاتھ آپ پکڑ لے، اس بندے کے جو نا آپ راستے پہ چل پڑے، یا اسی کے ساتھ آپ رہیں، یا اسی کے انوائرمنٹ پہ آپ آ جائے، یا اسی کے بات آپ مان لیں، تو انشاءاللہ پھر آپ کامیاب ہو جائیں گے. تو یہ ہے کہ پھر انشاءاللہ ہمارے پرابلم بھی ختم ہو جائیں گے، ہمارے جھگڑے بھی ختم ہو جائیں گے، ہمارے جو مستقبل کا مسئلہ ہے، ہم اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ ہم لوگ کامیاب ہوئیں گے. تو سب سے پہلے یہ کلیئرٹی ہونا چاہیے یعنی اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے. اگر آپ کہیں پر بھی جانا چاہتے ہیں، کوئی بھی مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں، کسی بھی ٹارگیٹ کو اچیو کرنا چاہتے ہیں، تو آپ سب سے پہلے اپنے ساتھ کلیئر ہو جائے، اپنے ساتھ ایماندار ہو جائے، تو انشاءاللہ پھر آپ آگے جا سکتے ہیں. تو یہ آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے نظر آئیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیں اور میرے ویڈیوز دیکھتے رہیں. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.